औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हज़रत ईसा की विलादत की कि इनकी पैदाइश कैसे हुई और इनकी वालिदा कौन थी। बनी इसराइल में हज़रत इमरान अपनी नेकी और शराफत की वजह से बहुत मशहूर थे। आपकी अहलिया हज़रत हिना भी खुदातर्स और पारसा खतून थी। हज़रत इमरान के घर औलाद ना थी। हज़रत हिना मुतमनी थी कि इनके घर औलाद हो और अपनी इस तमन्ना के पूरे होने के लिए अल्लाह से दुआ भी करती थी। एक मर्तबा हज़रत हिना सहन में चहलकदमी कर रही थी। देखा कि एक परिंदा अपने बच्चे के साथ खेल रहा है। हिना के दिल पर ये देखकर सख्त चोट लगी और औलाद की तमन्ना ने जोश मारा और हालत इज़्तिराब में बारगाह इलाही में दुआ के लिए हाथ उठा दिए और अर्ज़ की, परवरदिगार, इसी तरह मुझको भी औलाद अता कर के वो हमारी आँखों का नूर और दिल का सुरूर बने। दिल से निकली हुई दुआ ने कबूलियत का जामा पहना और हज़रत हिना ने चंद रोज़ बाद महसूस किया कि वो हामिला हैं। हिना को इस एहसास से इस दर्जा मसरत हुई कि इन्होंने नज़र मान ली कि जो बच्चा पैदा होगा मस्जिद अक्सा की खिदमत के लिए वक़्फ़ कर दूंगी। बहरहाल अल्लाह ताला ने इमरान की बीवी हिना की दुआ को शर्फ़ कबूलियत बख्शा और वह मुसर्रत और शादमानी के साथ उम्मीद भर आने की घड़ी का इंतज़ार करने लगी। जब मुद्दत हमल पूरी होगी तो हज़रत हिना के यहाँ लड़की की पैदाइश हुई। यह पाकीज़ा और मुक़द्दस लड़की हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम है जो सैयदना हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा हैं। आपके वालिद हज़रत इमरान आपकी पैदाइश से पहले ही दुनिया छोड़ चुके थे। आपकी वालिदा मोहतरमा हज़रत हिना ने हज़रत मरियम की परवरिश फरमाई और नज़र के मुताबिक आपको मस्जिद अक्सा की खिदमत के लिए वक़्फ़ कर दिया। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम इन दिनों मौजूद थे जो हज़रत मरियम के खालू थे। हज़रत मरियम अल्लाह के एक नबी और मुक़द्दस बंदे की ज़ेरे निगरानी तरबियत पाती रहीं। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम की तरबियत के दिनों में आपसे गैर मामूली निशानात कुदरत देखे थे, जिससे आपको पता चल गया था कि मरियम खुदा की बरगज़ीदा बंदी हैं और खुदा के यहाँ इनका बड़ा ऊंचा मुकाम है। हज़रत मरियम के लिए मस्जिद अक्सा में एक हिजरा मखसूस कर दिया गया जिसमें आप मसरूफ़ इबादत रहती। आप देखते कि मस्जिद अक्सा के इस हिजरे में बेमौसम के फल आते हैं। सर्दी के दिनों में गर्मी के फल और गर्मी के दिनों में सर्दी के फल थे और गैब से इनके लिए खाने का अजीब व गरीब इंतज़ाम होता था। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम एक अरसा तक मस्जिद अक्सा में रहीं और इनकी खिदमत करती रहीं। आपका ज़हद व तक़वा बनी इसराइल में ज़रबुल मिसल बन गया था और हर कोई आपकी दीनदारी की तारीफ़ करता था। आपका सारा वक्त इसी मस्जिद में याद इलाही में गुज़रता। ज़रूरी काम काज के सिवा कभी आप इस इबादतगाह से बाहर नहीं गईं। हज़रत मरियम की तक़दीस व तत्हीर का ऐलान अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों के ज़रिए इस तरह फरमाया, ए मरियम, अल्लाह ने तुझको पसंद किया और सुथरा बनाया और पसंद किया तुझको सब जहाँ की औरतों पर। हज़रत मरियम एक मर्तबा किसी ज़रूरी काम के लिए मस्जिद अक्सा के मशरिकी जानिब बैठी हुई थी कि अचानक खुदा का मुकर्रब फ़रिश्ता हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में ज़ाहिर हुए। जिब्राईल फ़रिश्ता खुदा की तरफ से गुलेल के एक शहर में जिसका नाम नसर था एक कंवारी के पास भेजा गया और इस कंवारी का नाम मरियम था। हज़रत मरियम ने एक अजनबी मर्द को सामने देखा तो घबरा गई और कहने लगी कि अगर तुझे ज़रा भी खुदा का खौफ है तो मेरे पास से हट जा। फ़रिश्ते ने कहा, मैं इंसान नहीं, खुदा का फ़रिश्ता हूँ, मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं, मैं तुझे खुदा की तरफ से एक खुशखबरी देने आया हूँ।
جبرائیل نے حضرت مریم کو ایک آیات سنائی جس کا ترجمہ یہ تھا، بے شک اللہ تجھے اپنے ہاتھ سے ایک کلمے کی بشارت دیتا ہے جس کا نام مسیح بن مریم ہوگا۔ اس میں اشارہ کر دیا گیا کہ وہ صرف ماں سے ہوگا، دنیا اور آخرت میں وجاہت پائے گا، خدا کے قرب میں رہنے والوں میں ہوگا اور لوگوں سے باتیں کرے گا، گود میں بھی اور ادھیڑ عمر میں بھی ہوگا، نیک بختوں میں سے ہوگا۔ حضرت مریم نے فرشتے کی زبانی یہ بشارت سنی تو آپ کی حیرت کی انتہا نہ رہی، کہنے لگی مجھے لڑکا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ مجھے آج تک کسی بھی مرد نے ہاتھ تک نہیں لگایا، کہ میں نے نہ تو نکاح کیا ہے اور نہ میں نے کبھی کوئی برا کام کیا۔ جبرائیل امین نے اس کے جواب میں فرمایا، اسی طرح اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے جو چاہے، جب ارادہ کرتا ہے کسی کام کا تو یہی کہتا ہے اس کو کہ ہو جا، سو وہ ہو جاتا ہے۔ فرشتے نے اس کے پاس اندر آ کر کہا، سلام تجھ کو جس پر فضل ہوا، خداوند تیرے ساتھ ہے۔ وہ اس کلام سے بہت گھبرائی اور سوچنے لگی کہ یہ کیسا سلام ہے۔ فرشتے نے اس سے کہا، اے مریم تو خوف نہ کر، کیوں نہ کہ خداوند کی طرف سے تجھ پر فضل ہوا ہے، اور دیکھ تو حاملہ ہو گئی اور تیرے بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا اور وہ بزرگ ہوگا۔ مریم نے فرشتے سے کہا کہ یہ کیوں نہ کر ہوگا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتا، اور فرشتے نے جواب میں کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی۔ مریم نے کہا، دیکھ میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو۔ تب فرشتے اس کے پاس سے چلا گیا۔ حضرت جبرائیل نے حکم الہی کے تحت آپ کے گریبان میں ایک پھونک ماری اور روانہ ہو گئے۔ حضرت مریم حکم خدائی سے حاملہ ہو گئی۔ جو ولادت کے دن قریب آتے، آپ بشر تقاضے کے تحت پریشانی سے دوچار رہتے۔ آپ نے اس خیال کے تحت کہ قوم آپ کو کیا کیا طعنے دے گی، مسجد اقصیٰ سے دور کوہ اسرا کے ایک ٹھیلے پر چلی آئیں۔ یہاں آپ کو دردزا شروع ہوا تو تکلیف کے مارے ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئی اور انتہائی پریشانی کے عالم میں کہنے لگی کہ کاش اس وقت کے آنے سے پہلے میں مر گئی ہوتی اور لوگ مجھے بھلا چکے ہوتے۔ آپ ابھی یہ کہنے پائی تھی کہ یکا یک خدا کے فرشتے کی آواز آئی، غمگین مت ہو، تمہارے رب نے تو تمہارے نیچے ہی میں ایک چشمہ پیدا کر دیا ہے، اور کھجور کے تنے کو اپنی طرف ہلاؤ، اس سے تم پر تر و تازہ خرمے گریں گے، اور کھاؤ اور پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو، اور اگر کسی بشر کو دیکھنا تو کہہ دینا کہ میں نے تو خدا رحمان کے لیے روزے کی نظر مان رکھی ہے، سو میں آج کسی انسان سے بولوں گی نہیں۔ حضرت مریم اس آواز سے مطمئن ہوگی اور آنے والے وقت کو خدا کے فضل و کرم اور اس کی مشیت پر چھوڑ دیا، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت بسعادت ہوئی۔ پھر آپ حکم الہی کے تحت اپنے بچے کو گود میں اٹھائے۔ اپنے لوگوں میں آئے لوگوں نے جب آپ کے ہاتھ میں ایک بچہ دیکھو تو پکار اٹھے، اے مریم یہ کیا ہے؟ نہ تیرا باپ ایسا تھا نہ تیری ماں نے کبھی ایسا کام کیا ہے، تجھے کیا ہوا کہ تو یہ بچہ اس طرح بغیر نکاح کے لے آئی ہے؟ حضرت مریم بجائے اس کے کہ خود جواب دیتی، آپ نے بچے کی طرف اشارہ کیا کہ اس سے پوچھ لو۔ لوگوں نے کہا، ہم اس دودھ پیتے بچے سے کیسے بات کر سکتے ہیں؟ اس وقت بچہ بول اٹھا، فرمایا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور اس نے مجھے نبی بنایا اور اسی نے مجھے بابرکت بنایا، میں جہاں کہیں بھی ہوں، اور اس نے مجھے نماز اور روزے کا حکم دیا جب تک میں زندہ رہوں، اور مجھے میری والدہ کے ساتھ نیکی کرنے والا بنایا اور مجھے سرکش و بدبخت نہیں بنایا،
اور میرے اوپر سلام ہے۔ جس روز میں پیدا ہوا اور جس روز میں مروں گا اور جس روز میں زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ قوم نے جب ایک دودھ پیتے بچے کی یہ بات سنی تو حیران رہ گئے۔ اب انہیں یقین ہو گیا کہ حضرت مریم کا دامن بلا شبہ ہر قسم کی برائی سے پاک ہے، اور اس بچے کی پیدائش کا معاملہ یقینی مناسب اللہ سب کے لیے ایک نشان اور حضرت مریم کی سچائی کا عنوان ہے۔